जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान तैमूरी क्राइम वर्ल्ड इन्फो से। और आज नाज़रीन मेरे पास 4 बड़ी खबरें हैं, जिनके अंदर जो है सबसे पहले जो है वो मैं ज़िक्र करूंगा कि मुझे एक एसएचओ की तरफ से जो है वो एक लीगल नोटिस आया है। सबसे पहले उस लीगल नोटिस के बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे थाना रेस कोर्स के अंदर जो है क्या वाकया हुआ, 2 ग्रुपों के अंदर फायरिंग का वाकया हुआ, कौन सही था कौन गलत था, क्या एफआईआर दर्ज हुई, मामला क्या है, वाकया क्या है। अनारकली के जो है ये खुर्रम गुज्जर साहब हैं, केबल का भी इनका कारोबार है, बर्फ का भी इनका कारोबार है। इनके बाप दादा ने जो है वो करोड़ों की जायदाद जो है वो पुरानी अनारकली के अंदर जो है वो बनाई, करोड़ों की जायदाद पुरानी अनारकली के अंदर बनाई। और उस करोड़ों की जायदाद के ऊपर अब क्या वाकया चल रहे हैं इस पर डिस्कस करेंगे। उसके बाद नाज़रीन, लाहौर पुलिस ने जो है वो हाफ फ्राई करने का जो सिलसिला शुरू किया हुआ था, ऑपरेशन पुलिस की जानिब से पुलिस मुकाबले किए गए हैं। गुज़िश्ता चंद रोज़ में मुबैना पुलिस मुकाबले किए गए हैं, जिसके अंदर एक जो शख्स है जख्मी जो है उसका जो है वो वीडियो बयान सामने आया है। उस वीडियो बयान की कानूनी हैसियत क्या है और क्या मामलात हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। चौथा नाज़रीन, जो सबसे अहम और बड़ी खबर है, मियाँ विकी के बहनोई मियाँ बिट्टू का जो है वो मजंग के इलाका में जुआ पकड़ा गया है। कितने अफराद उसमें गिरफ्तार हुए हैं, कौन लोग हैं, ये एफआईआर में क्या लिखा गया है, कितनी इनसे रिकवरी हुई है, ये सारी बातें आज मैं आपको बताऊंगा। प्रोग्राम बड़ा है, पूरा प्रोग्राम देखना है, पूरा व्लॉग देखना है और शेयर भी करना है आज, क्योंकि आज हक सच की बात होगी और ईमानदारी के साथ होगी। नाज़रीन, एक मुझे 2 रोज़ पहले मैं अपने ऑफिस बैठा हुआ था, तो नीचे रिसेप्शनिस्ट ने बताया कि जी आपका एक लव लेटर आया है, आपका एक लीगल नोटिस आपके लिए आया है। तो मैंने कहा लेके आओ भाई। रिसीव किया तो लीगल नोटिस के अंदर मुझे राव नईम जो है थाना हेर के एसएचओ, उनकी तरफ से लीगल नोटिस मौसूल हुआ है। किस खबर पे मौसूल हुआ है वो खबर भी आप सारी देख रहे हैं कि कुछ सोशल मीडिया पे वीडियो बयानात वायरल हुए, कुछ वीडियोस वायरल हुई कि जिसमें वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है कि कब्जा किया जा रहा है किसी की जमीन पर, जानवर छोड़ दिए गए हैं उसकी जमीन पर, फसल तबाह कर दी गई है, उसकी भी वीडियोज हैं, पुलिस आती हुई नजर आ रही है उसकी भी वीडियोज हैं, लोग शोर मचा रहे हैं, लोग वहां पर कब्जे की नीयत से आए हुए हैं, मुंह पे उन्होंने जो है वो अपने रुमाल लपेटे हुए हैं। खुफिया लोग हैं, कौन लोग हैं ये जिन्होंने वहां पर कब्जा की कोशिश की है। तमाम वीडियोज जब वायरल हुई तो हमने इन वीडियो की बेस के ऊपर जो है वो खबर ब्रेक की। दूसरी खबर नाज़रीन जो लीगल नोटिस के अंदर मेंशन है वो ये है कि जनाब एसएचओ साहब ने जो है वो 4 कनाल की प्रॉपर्टी दौरान तैनाती जो है वो जमन के इलाका में खरीदी है और उनकी जो है अहलिया के नाम पर ये प्रॉपर्टी है। इसके बारे में बताया गया कि जी आपने ये जो है ना वो लिखी है, ये उन्होंने कहा, उसमें लिखा गया है कि आपने हम पे इल्ज़ाम लगाया है कि जुए की कमाई और साथ में जो है वो दूसरी मंशियात फरोशों की कमाई या दीगर कमाइयों से जो है ना ये खरीदी गई है, आपने एलिगेशन लगाया है। तो हमने मुबैना तौर पर इसका जिक्र किया हुआ है, हमारे पास तमाम एविडेंस पूरे हैं और इंशाअल्लाह इस लीगल नोटिस को हम मंतकी अंजाम तक अदालत में जाकर जो है वो पूरा करेंगे, पहुंचाएंगे। और अगर ये लीगल नोटिस मुझे गलत भिजवाया गया, ये थ्रेट करने के लिए भिजवाया गया है, तो इसका भरपूर अंदाज में जो है मुकम्मल जवाब दिया जाएगा। आला पुलिस अफसरान लाहौर पुलिस के जो है उनके नोटिस में इस लीगल नोटिस की जो लीगल वैल्यू है वो जा चुकी हुई है, इसके एविडेंस भी जा चुके हुए हैं, इनकी वीडियोस भी जा चुकी हुई हैं कि जो इन्होंने वहां पर हेयर के अंदर जो काम किया है, जिस तरीके से इन्होंने किया, मुद्दइयों को ये बात करना चाह रहे हैं, मुद्दइयों को बिठाना चाह रहे हैं, तो हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हमने अपना काम पूरा किया है, हमारा काम है मुआशरे की बुराइयों को रिपोर्ट करना, वो हम करते रहेंगे और वो हम कर रहे हैं। इस दौरान जो है इस किस्म के एलिमेंट्स जो है वो हमें थ्रेट करने के लिए जो है वो बार बार मार्केट में आते हैं, लेकिन इंशाल्लाह वल अज़ीज़ मुंह की खाएंगे। अब चलते हैं नाज़रीन दूसरी बड़ी खबर की तरफ। दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन ये है, थाना रेसकोर्स के इलाका में 2 पार्टियों का आपस में झगड़ा हुआ, वहां पर फायरिंग हुई और मुकदमा जो है वो दर्ज किया गया। क्या मामला चले हैं, क्या वाकया चले हैं, तगड़ा कौन चल रहा है, ताल्लुकात किसके हैं, सोर्स किसके हैं, ये मैं आपको बता देता हूँ। खुर्रम गुज्जर है नाज़रीन, एक ये केबल का भी कारोबार करते हैं, बर्फ का भी वहां पे कारोबार करते हैं। इनके दादा ने जो है उस इलाका में बड़ी प्रॉपर्टी बनाई हुई थी और एक फालूदा सेंटर भी इनका है और बड़े ठीक ठाक ये जो है ना सेटल्ड किस्म की शख्सियत है खुर्रम गुज्जर साहब। और इनके ऊपर तकरीबन को 8 से 10 मुकदमात जो है वो दर्ज हैं, जिनके अंदर लड़ाई झगड़ा, फायरिंग, धमकियां, असलिया के साथ धमकियां, नाजायज असला, इस किस्म के जो है ना इनके ऊपर खुर्रम गुज्जर साहब के ऊपर मुकदमात दर्ज हैं। इन पर एक मुकदमा दर्ज करवाया गया है सदाकत साहब की जानिब से, सदाकत उर्फ लश्करी साहब की जानिब से, जो इनके रिश्तेदार हैं। और उन्होंने बताया है कि मैं मौज दरिया रोड पर गया तो इस शख्स ने जो है अपनी बीवी के साथ मैं सलाम करने गया, बच्चे मेरे साथ थे, इस शख्स ने वहाँ पर आया, अपने साथियों के साथ शराब पी रखी थी और जो है ना मुझे इसने धमकियां लगाई असलिया के जोर पर, जो जायदाद है वो मुझे अपनी औने पौने बेच दो। उनका जायदाद का तनाज़ा इनके साथ उन्होंने एफआईआर भी इसमें दर्ज करवाई हुई है और वो अक्सर औकात इनका जो है ना उस प्रॉपर्टी पे इशू रहता है। तो खुर्रम गुज्जर साहब ने जो है वो अप्रोच किया है पुलिस को और वहां पर गए हैं। जब ये वहां पर आपकी इनका आमना सामना हुआ है, वहां पर खुर्रम गुज्जर साहब के साथ इनका गाली गलौज हुआ है और एक वीडियो वायरल हो गई है जिसमें पुलिस ने जो एफआईआर दर्ज की है उसका पोल खुल गया। पोल ये खुल गया है कि खुर्रम गुज्जर जो है उसको बड़ी बासानी पुलिस ने, इन दूसरी पार्टी को तो गिरफ्तार कर लिया, सदाकत वगैरह को तो पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, लेकिन खुर्रम गुज्जर बासानी जो है मोटरसाइकिल पर बैठता हुआ अपने साथी के साथ मौका से जाता हुआ दिखाई दे रहा है और पुलिस उसको कुछ कह नहीं रही है। और पुलिस ने ये बताया है अपनी एफआईआर में, जो पुलिस के मुताबिक जो पुलिस का मौकफ है, पुलिस का मौकफ ये है कि खुर्रम गुज्जर ने जो है अपनी जान बचाई। पुलिस का मौकफ यह है कि खुर्रम गुज्जर अपनी जान बचाकर जो भागा
اور اس وجہ سے جو ہے نا اس کو جو ہے نا وہ اس کا اس طریقے سے ساری FIR جو ہے نا وہ درج کی گئی. پولیس نے بتایا ہے کہ صداقت اور فلشری وغیرہ نے جو ہے وہ خرم گجر پر حملہ کیا, اور لیکن اس میں کوئی زخمی نہیں ہوا, کوئی ایسا واقعہ سامنے نہیں ہوا, کوئی سیدھی فائرنگ نہیں ہوئی ہے, اور وہاں پر جو ہے نا وہ حالات ان دونوں پارٹیوں کے پولیس جو ہے وہ سنبھال نہیں سکی, اور یہ سارا واقعہ وہاں پر تھانہ ریس کورس کے علاقہ میں جو ہے نا یہ وقوع پذیر ہوا کہ جہاں پر جائیداد کے تنازع پر دو پارٹیاں جو ہیں آپس میں جھگڑ پڑیں, اور دونوں اسٹرانگ پارٹی ہیں, دونوں گجر پارٹی ہیں. پرانی انار گلی میں ان کے دادا پردادا کی 18-20 کروڑ کی جائیداد ہے جس کا ان کا تنازع چلتا رہتا ہے, اور اس تنازع کے چلتے ان کا آپس میں تھانہ ریس کورس میں جھگڑا ہوا. دوسری پارٹی نے صداقت گجر اور لشکری جو ہے اس پارٹی نے جو ہے وہ الزام لگایا ہے, پولیس پہ بھی الزام لگایا ہے کہ پولیس ہمارے ساتھ زیادتی کر رہی ہے, کیونکہ اس نے ہمارے ساتھ وہاں پر تھانہ میں زیادتی کی اور مقدمہ بھی ہمارے پر ہی درج کر دیا گیا, جبکہ ہم نے پہلے ہی اس کے اوپر ایک مقدمہ درج کروا رکھا ہے کہ جس میں اس نے ہمیں دھمکیاں لگائی ہیں. اور یہ ناظرین جائیداد کے تنازع انسان کو بڑی دور تک لے جاتے ہیں, تو میں تو ان دونوں پارٹیوں سے کہوں گا کہ دونوں گھر میں بیٹھ کے اپنے اس معاملے کو حل کر لیں, ورنہ یہ معاملات بہت آگے تک چلے جاتے ہیں. تیسرے واقعے کی طرف آتے ہیں. تیسرا ناظرین واقعہ ہوا یہ ہے کہ بادامی باغ میں پولیس مقابلہ ہوا تھا, اس میں جو نوجوان زخمی ہوا تھا اس زخمی نوجوان نے ہمارے دوست ہیں کاشف بٹ صاحب کرائم رپورٹر, انہیں جو ہے وہ اپنا انٹرویو دیا, اور اس انٹرویو کے اندر اس نے بتایا کہ مجھے جو ہے میرے ساتھ انہوں نے پہلے ایک معاملہ ہوا تھا, میں نے بھی خبر رپورٹ کی تھی, ایک تنویر جو کانسٹیبل ہے تھانہ راوی روڈ کا, وہ جو ہے اس کو تنگ کرتا ہے, آئس بیچنے پہ مجبور کرتا ہے, اور جو ہے اس کے بعد جو ہے نا اس کی جان چھوٹی کچھ عرصہ کے لیے, اور ہوا یہ کہ اس کو پھر اٹھا لیا گیا. جو اس نے ویڈیو بیان دیا, اس کے ویڈیو بیان کے مطابق اس کو اٹھا لیا گیا, فیکٹری کے باہر سے, کام کے باہر سے وہ آ رہا تھا, اور اٹھا کے لے جا کر اسے کرول جنگل میں اس کی ٹانگ پر گولی مار دی گئی, اور یہ اس کا جو ہے نا وہ ہاف فرائی کا پولیس مقابلہ کر دیا گیا. اس کا یہ بیان جو ہے سامنے آیا ہے, اس میں بتایا گیا کہ مبینہ طور پر پولیس نے جو ہے یہ مقابلہ جلی کی ہے. لاہور ہائی کورٹ بہت زیادہ جو ہے وہ اس چیز پر فوکس کر رہی ہے. لاہور ہائی کورٹ نے IG پنجاب کو بھی بلایا, CCP کو بھی بلایا ہوا ہے, DIG آپریشن کو بھی بلایا اس معاملے کے اندر کہ جناب آئیے تشریف لائیے, آپ کے جو مقابلے ہیں وہ مبینہ طور پر جلی ہوتے جا رہے ہیں, لوگ ہمارے پاس درخواستیں بھیج رہے ہیں, ان کا فیصلہ ہو. یہ معاملہ جو ہے وہ ہائی کورٹ نے بھی اس کو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے, ان جو مبینہ طور پر پولیس مقابلے آپریشن پولیس کی طرف سے کیے جا رہے ہیں. اس سے قبل ناظرین CAA پولیس مقابلے کرتی تھی, ان کے بھی ہائی کورٹ کے اندر مختلف مقامات پر جو ہے ریٹس چل رہی ہیں, کیسز چل رہے ہیں, سول عدالتوں میں, جوڈیشل عدالتوں میں ان کے کیسز چل رہے ہیں, استغاثے دائر ہو چکے ہیں ان کے, اور وہ کافی دیر سے جو ہے وہ یہ معاملات عدالتوں کے اندر فیک انکاؤنٹرز کے چل رہے ہیں. یہ ناظرین پولیس مقابلہ جو ہوا ہے, ہاف فرائی جو کیا گیا ہے نوجوان کو, اس سے جو ہے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ کھل کے سامنے آ رہی ہیں کہ کیسے نوجوانوں کو جو ہے ان کے ریکارڈ کی بنا پر, ان کے CRO کی بنا پر, کہ جیسے SHO راؤ نعیم صاحب ہیں, انہوں نے مجھے میرے لیگل نوٹس کے ساتھ میرا CRO بھیجا, تو میں بتانا چاہتا ہوں راؤ نعیم صاحب کو بھی اور باقی پولیس افسران کو بھی کہ یہ CRO کیسے بنا ہے, کس نے بنایا ہے. اس چیزوں کو دوبارہ مت کھولیں, کیونکہ یہ چیزیں کھلیں گی تو بدنام آپ کے پولیس آفیسرز ہوں گے, تو اچھا نہیں لگتا کہ آپ مجھے میرے CRO کے ذریعے تھریٹ کریں, بلیک میل کریں. یہ CRO ہائی کورٹ میں بھی جا سکتا ہے اور مختلف مقامات پر یہ جا سکتا ہے کہ جہاں سے آپ کو پریشانی ہوگی اس بات کی کہ آپ نے زیادتی کی ہے میرے ساتھ, اور آپ مزید مجھے CRO میرا بھیج کے جو ہے مجھے تھریٹ کر رہے ہیں. تو تھریٹ ہونے والا میں نہیں ہوں. آپ عدالتوں میں جائیں, میں آپ کو عدالتوں میں لے کر جاؤں گا, جہاں آپ جانا چاہیں میں آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں. میرے پاس سارے ایویڈنس ہیں, اور ان ایویڈنس کی بیس کے اوپر ہی میں خبر دیتا ہوں. تو یہ ناظرین معاملہ سلسلہ جو ہے نا وہ چل رہا ہے اس وقت لاہور میں, کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کسی کو کہ کون کس طرف جا رہا ہے, کون کتنی کرپشن کر رہا ہے. بجائے ان کرپشن کی انکوائریز کے ایسے جو ہیں وہ لیگل نوٹس بھجوا رہے ہیں جرنلسٹ کو کہ جناب ہماری عزت خراب ہو رہی ہے. بھائی آپ کی عزت خراب نہیں ہو رہی, آپ SHO شپ چھوڑ دیں اگر آپ کو اپنی عزت پیاری ہے تو. آپ کیوں پولیس کی نوکری کر رہے ہیں, آپ کیوں کرپشن کر رہے ہیں, آپ کی کرپشن سامنے آ رہی ہے, ہم تو کھول کے سامنے چیزوں کو لے کر آ رہے ہیں. ہم تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کی ویڈیوز جو سامنے آئی ہیں, جو مدعیوں نے ویڈیوز پیش کی ہیں, اس میں قبضہ ہو رہا ہے, اس میں جانور چھوڑے گئے ہیں, اور اگر ہم خبر رپورٹ کر رہے ہیں تو آپ ہمیں تھریٹ کرنے کے لیے لیگل نوٹسز بھجوائیں گے. یہ ناقابل قبول چیز ہے, اس کے اوپر ہم ضرور عدالت میں جائیں گے. ناظرین جو بڑا واقعہ ہوا ہے وہ ہے جوا پکڑا ہے جی. لاہور سول لائن پولیس SP عبد الحنان صاحب جو ہے وہ بہت جواریوں کے اوپر بڑے گرم ہوئے ہیں, اور انہوں نے پھر ایک جوا پکڑا. یہ جوا پکڑا گیا ہے میاں وکی کا, جو بہنوئی ہے میاں بٹو, یہ اس کا جوا پکڑا گیا ہے مدنگ کے علاقے سے. اس میں جو ہے نا کافی لوگ گرفتار ہوئے ہیں. 12 لاکھ روپیہ جو ہے وہ پولیس نے اس میں جو ہے نا وہ ان سے ریکوری جو ہے وہ وصول کی ہے, ریکوری ڈالی ہے پولیس نے, مقدمہ درج کیا ہے. 12 لاکھ روپے ان سے پکڑا گیا ہے. یہ بھی ایک بڑا جوا جو ہے وہ پولیس نے جو ہے نا وہ پکڑا ہے. اس کی بھی تصویر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ لاہور پولیس جو ہے وہ جواریوں پہ بڑی گرم ہوئی ہے. جواریوں کی شامت آئی ہوئی ہے لاہور پولیس کی طرف سے, اور لاہور پولیس نے اب تک جو ہے وہ کئی جواریے جو بڑے جواری ہیں انہیں جو ہے وہ پکڑ کے پابند سلاسل کیا, اور ان سے بڑی بڑی ریکوریاں کر کے قومی خزانے کا بھی پیٹ بھرا جا رہا ہے. یہ اچھی بات یہ ہے کہ ان ریکوری سے کم از کم قومی خزانے کو تو جو ہے وہ کچھ نہ کچھ جا رہا ہے, کہ کالا پیسہ جو بلیک منی جو ٹرانسفر ہونی تھی ملک سے باہر, وہ پولیس کی ریکوری جو سسٹم کے اندر وہ آ رہی ہے. تو یہ بہت اچھی اور خوشائند بات ہے کہ ایسے بڑے جوئے پکڑ کے لاہور پولیس جو ہے کم از کم قومی خزانے میں کچھ تو جمع کروا رہی ہے. تو یہ ناظرین صورتحال ہے. یہ 4 بڑی خبریں تھیں, اور آخر میں پھر یہ کہوں گا کہ اگر مجھے میری خبر کے حوالے سے کوئی اپنا موقف دینا
جاتا ہے تو میرا پلیٹ فارم کرائم ورلڈ انفو ان کے لیے حاضر ہے. لیکن تھریٹ جو کرے گا وہ تھریٹنس برداشت نہیں ہے ہمیں. ہم تھریٹ نہیں ہوں گے اور اپنا کبھی نہ جھکیں گے, کمپرومائز نہیں کریں گے خبر کے اوپر. جو ثبوت ہوں گے اس کے ساتھ بات کریں گے. یہ ہمارا حتمی اور آخری فیصلہ ہے. ہمیں بالکل بھی کوئی گرا نہیں سکتا, جھکا نہیں سکتا. قانون پاس ہوا ہے, قانون کے مطابق چلیں گے. ثبوت بھی دیں گے, مخبر بھی دیں گے, خبر بھی دیں گے, سورس بھی دیں گے. لیکن اگر ہمارے سورس کو کوئی نقصان ہوا تو اس کے ذمہ دار بھی وہ افسران ہوں گے کہ جو ہم سے سورس لیں گے. اس پروگرام کے ساتھ ناظرین اجازت دیجیے. اللہ حافظ.